बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। ये सेगमेंट पूरे का पूरा आपके सवालात और मेरे छोटे छोटे कमेंट्स का है। तय्यबा जहां कहती हैं कि सर बदतमीजी के साथ बच्चे अगर झूठी बातें बना के नंद और ससुराल में करें तो क्या करें? बेटा कुछ भी ना करें, मज़े करें, इंजॉय करें। और अगर उसको वो दलील बना के करें तो फिर उनसे पूछ लें कि ठीक है, आइंदा इस घर में अगर बच्चों की शिकायतों पे ही केस बनने और उन पे ही अगर फैसले होने तो फिर आइंदा हम बड़ों को छोड़ के बच्चों को बड़ा मान लेते हैं और उनकी ताबेदारी करते हैं, ताकि फिर दे शुड बी ऑन द ड्राइविंग सीट। इसको लाइट लेना है, मजाक में उड़ा दीजिए और वहाँ प्यार से ये कहिए कि बच्चों को बड़ा होने देना चाहिए ताकि इनकी पर्सनैलिटी ख़राब ना हो जाए। ये अगर हासद बनेंगे, ये अगर शिकायती बनेंगे और ये अगर शिकायती टटू उन्हें कहते हैं आमतौर पे, तो आप सोचें इनकी ज़िंदगी बड़े होते तो कितनी बुरी हो जाएगी। तो ये खैर ख्वाही से कहा जाए तो उसका असर होता है। औरन कुमार कहते हैं कि सर आई डोंट नो हु आर यू एंड फ्रॉम वेयर यू आर। आई एम इंडियन एंड आई लाइक योर थॉट्स। प्लीज टेल मी फ्रॉम वेयर यू आर। मिस्टर कुमार, आई बिलोंग टू पाकिस्तान एंड आई लिव इन लाहौर। आई लव लाहौर। वैसे जो लाहौर में रहता है वो कहीं और जाके रहने का दिल नहीं करता। मेरा दिल दुनिया के किसी शहर या किसी मुल्क में जाने को नहीं करता। मैं जहाँ जहाँ जाता हूँ मैं पलट के वापस आता हूँ। मैंने कभी इस ऑप्शन पे भी गौर नहीं किया किसी और मुल्क में मैं जब मेरे बच्चे जाएं। अपना मुल्क, अपना वतन आपका वतन है, आपको वो मुबारक हो। आप उसके साथ कंफर्टेबल रहना चाहिए, उससे वफा करनी चाहिए। जिस जिस मुल्क में भी हमें रहना अल्लाह ने नसीब किया, उस जगह हमको पैदा किया, उस ज़मीन को हमारे लिए आसान किया, उसमें से हमारे लिए रिस्क, इज़्ज़त, बरकत, दोस्तियाँ, ताल्लुक़, मोहब्बत सब रखा, तो उसकी क्यों नहीं कदर करनी चाहिए। खान शार्क, अल्लाह जाने ये शार्क मछली है, ये दूसरा है। कहता सर बहुत अच्छा समझाया आपने सर, आप बहुत अच्छी हो। और बाबा अच्छा हूँ। ओके। समिया चौधरी कहती हैं कि फिर मियाँ को टिक करने का बताओ कैसे टिक करें। वैसे बाय द वे आप मियाँ की खिदमत करने गए हो, मियाँ की माँ बन के नहीं गए। मियाँ को ठीक करने का ठेका आपके ज़िम्मे नहीं है। जिन जिन लड़कियों ने भी अपने मियाँ को ठीक करने के ठेके लिए हैं उन सब के ठेके बीच में ख़राब हुए हैं, ठेके मनसूख हो जाते हैं। नादिया कहते हैं सर आपने ठीक कहा कि शौहर को अपनी बीवी की बात सुन लेनी चाहिए। अपने छोटे भाई की बात तो सुन लेता है, माँ की भी सुन लेता है, बीवी के खिलाफ। असल बीवी के खिलाफ सुन के यू फील गुड, आपको अच्छा लगता है ना। नई आई है, अभी तक गलतियाँ कर रही है, माँ भी नाराज़ है। अच्छा, इनमें से कोई भी बीवी को ये नहीं बताता कि बेटा तुमने ये नहीं करना। हमारे घर में ये नमक हम कम इस्तेमाल करते हैं, हम मिर्च ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, मेहमानों के आने पे हम कमरों में छुप वगैरह वगैरह जो भी आप करते हो, तो उसको एजुकेट तो करो, उसको पैरामीटर बताओ। एग्ज़ाम होता है तो हम कहते हैं 10 चैप्टरों में से होगा, तो 20 में से कैसे हो जाएगा? यानी जो आउट ऑफ कोर्स है अभी, आप अपना सिलेबस तो पहले उसको बताओ। मुबीन अजरा कहती हैं ज़बरदस्त माशाल्लाह सर। जोजा कामरान कहती हैं और जोजा कामरान अल्लाह तेनू हदायत दे, अल्लाह ने आपका अपना नाम रखा है। हज़रत आयशा का नाम आयशा मोहम्मद नहीं था, हज़रत आयशा का अपना नाम था। हज़रत खदीजा का नाम भी उनके अब्बा जी के नाम से था, खदीजा बिन खुवैलिद, और उन खदीजा मोहम्मद उनका नाम नहीं हुआ। ये तो अब हमने अंग्रेज़ों की देखा देखी अपने नाम बदलने शुरू किए और तंग होते हैं। खुदा ना खासा मियाँ फौत हो जाता है, डिवोर्स हो जाती है, फिर शनाख्ती कार्ड बदलने जाते हैं, तो अपने नाम के साथ रहना चाहिए। अगर कोई बहुत शुरू में लड़कियों को बहुत मोहब्बत होती है तो बिस्मिल्लाह फिर बदल लें, लेकिन सोच समझ के बदलें। ये पल्सिव डिसीजन नहीं होना चाहिए। सबा सईद कहते हैं सर मेरे ससुराल वाले बहुत स्ट्रिक्ट हैं, मैं बहुत परेशान हूँ। नहीं तो आप क्या उनको फलूदा समझ के गए थे, उनको रबड़ का समझ के गए थे, क्या समझ के गए थे? अगर वो सख्त हैं, फुलादी इंसान है, सांस नहीं लेते क्या? खाना नहीं खाते, बाथरूम नहीं जाते, नहाते नहीं है, कपड़े नहीं बदलते, हंसते मुस्कुराते नहीं है, लोहे के दांत हैं उनके, आंखें भी लोहे की हैं, ये पत्थर की हैं। मेरे बच्चे ना किया करो ऐसे, जरा सी बात पे नाराज होते हो। लड़कियों को अल्लाह ने पता नहीं कम अकल दी है या इन्होंने सारी की सारी इस्तेमाल के बिना ब्रांडेड, वो जो क्या कहना चाहिए, जो खुली भी नहीं होती वैसे लेके वापस जानी है। इंसानों के बीच में तुम पैदा हुए और आपके माँ बाप दो आंखें, दो कान पूरे वजूद से होते हैं। जब किसी को रिश्ता देखते हैं, देखभाल के देते हैं। अब वो ससुराल वाले स्ट्रिक्ट हैं
تو گھر کس کا ہے؟ سسرال کا. آپ کا اپنا گھر یہ ہے, وہ پچھڑے والا نہیں ہے. سو اسٹارٹ لیونگ, ایکسپٹنگ دا نیو ون. دیٹس یور ہوم, دیٹس یور ڈیسٹنی, دیٹس یور فیوچر. یہ آپ کے بچوں کا بھی گھر ہے, یہ آپ کے اماں ابا اب آپ کی زندگی سے آف ہیں. اس گھر کو آپٹ کر لو گے, اپنا لو گے تو سکھی رہو گے. پھر یہی نرم ہو جائیں گے. یہی آپ کو پتا ہے نا, لوہا ایک خاص ڈگری پہ جا کے موم ہو جاتا ہے. ایک پیغمبر بھی تھے جو جن کے بارے میں لوہے کو موڑ دیتے تھے, اور انہوں نے لوہے کو, لوہا تو پھر پگھل جاتا ہے, پھر موم کی طرح بہنے لگ جاتا ہے, اور انسان کے ہاتھ سے ہی یہ ہوتا ہے. مقیم جو میکسم, سر واقعی آپ بہت ڈیپلی باتیں بتاتے ہیں, شکریہ. ڈیپلی کیا مطلب؟ میں بیٹا کو 20-40 فٹ گہرا غوطہ مار کے وہاں سے بات نکال کے آتا ہوں. آپ کے دل میں ہوتی ہیں, آپ کی آنکھوں میں ہوتی ہیں, آپ کے ہونٹوں پہ ہوتی ہیں, تو بس ہم ان کو ذرا سلیقے سے بات کر لیتے ہیں, چونکہ آپ کے دل میں ہوتی ہے اس لیے آپ کو اچھی لگتی ہے. سید سلار حسن, سر کیا کم عمر میں ٹوٹی ہوئی شادی یا منگنی کے جیسے انسان کا دل ٹوٹا, فیوچر میں جا کے پھر, او بابا یہ ٹوٹا ہوا بیکر تھوڑی ہے, یہ دل ہے. کبھی ٹوٹا ہوا دل دیکھا ہے؟ یہ جو بکرا کا دل آپ نکالتے ہو قربانی کر کے, پورے کا پورا ہی ہوتا ہے. بکری چلی گئی, بچے چلے گئے, اس کو تو پھر آدھا ٹوٹا ہوا ہونا چاہیے. انفیکٹ دل ٹوٹتا ہے کہ محاورہ ہے, اور یہ پورے کا پورا ہی ہوتا ہے, 1 یونٹ ہی ہوتا ہے, خون کا لوتھڑا ہوتا ہے. یہ جو انسانوں کا آنا جانا, یہ تو کہیں ہماری میموری میں محفوظ ہوتا ہے. فلاں اٹھ کے چلا گیا, نہ لوگوں کے جانے سے. جو لڑکیاں اور لڑکے, ظاہر میں اب اتنے سالوں سے ان کو ڈیل کرتا ہوں, میرے سامنے بیٹھ کے KFC میں مجھے یاد ہے ایک بہت ہی خوبصورت لڑکی نے, اور اس کے جو تھا محبوب اس کا, اس نے کہا کہ سر میں اس کے بنا جی نہیں سکتا, اور اس کو کہیے کہ یہ اسکارف لیا کرے. اس کے لمبے بال تھے, بہت ہی ڈیشنگ خوبصورت تھی. تو اس سے پہلے وہ مجھے بتا چکا تھا کہ جو میرا ذاتی دوست ہے سب سے قریب, وہ چونکہ اس کے ساتھ رہتا ہے کمرے میں, تو وہ جیسے لڑکیوں کے بارے میں باتیں کرتا ہے گندی گندی, ہر ایک کو جس طور پہ دیکھتا ہے تو اس کو بھی ویسے دیکھتا ہے. تو اس کے بارے میں میرے سامنے نہیں کہتا, لیکن کبھی کبھی اس کو اس کے ہاسٹل سے لینے چلا جاتا ہے. تو آپ سوچئے کہ وہ جس کے بنا جی نہیں سکتا, آج 5-6 بچوں کا ابا ہے. وہ لڑکی, اس نے بعد میں کو 5-6 لوگوں اور سے افیئر کیے, کس کس کو کیسے لوٹا, کیسے کھایا پیا, اور ڈکار مارے بنا چلی گئی, کہیں اور اڑ گئی. اب اس کا بھی ظاہر ہے 4-6 بچے ہوں گے. تو جتنے یہ دعوے دار ہوتے ہیں دلوں والے کہ تم نہ رہی تو میں مر جاؤں گا, اور وہ کہتی ہے کہ تم نہ ہوئے تو میں, دونوں نہیں مرتے, اور اس کے بعد بھی کئی لوگوں کے ساتھ جیتے, وہ چلتے رہے. دس از لائف. زندگی میں حماقت جو ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ جو گزر گیا آپ اس کو لے کے بیٹھ جاؤ, لکیر پیٹتے رہو. سانپ گزر گیا, ہائے اتنا بڑا سانپ یہاں سے گزرا, وہ گزر گیا نا جی, کوئی نقصان پہنچائے بنا. اب اس نے نقصان پہنچایا تھا تو کہیں ہائے یہ سانپ میرے ہاتھوں سے گزرا, شکر ہے کاٹا نہیں. کاٹا ہوتا تو آپ پانی بھی نہ مانگتے. تو اس طرح کے معاملات میں جو جہاں دکھ تکلیف ہوئی, شکر کیا کریں کہ گناہ سے بچ گئے, شکر کیا کریں کہ آپ کے خلاف FIR نہیں ہوئی, اور آپ نئی زندگی میں چلے گئے. کائنات علی کہتی ہے ماں باپ کے علاوہ کوئی اپنا نہیں بنتا, سبھی ایسے ہوتے. نہیں میرے بچے, بعض کیسز میں تو ماں باپ بھی بڑے سخت ہوتے ہیں. آپ لوگوں کے اپنے بن جائیے, لوگ آپ کے بن جاتے ہیں. چینی جو ہے اٹ سیلف کیا چیز ہے, کھائیں تو میٹھی تو لگتی ہے, دودھ میں ڈالیں تو دودھ کا حصہ بن جاتی ہے, پانی میں ڈالیں تو پانی کا, بوتل میں ڈالیں تو بوتل کا, سویٹ ڈش میں ڈالیں وہ جو ہوتا ہے کھیر تو کھیر کا حصہ, کسٹرڈ میں ڈالیں تو کسٹرڈ کا حصہ. آپ کو اچھا ہونا چاہیے کہ جس میں ڈلیں اس کو اچھا کر دیں. رمشا فرحان کہتے ہیں سر اگر انسان اپنے ارد گرد لوگوں کو احساس دلائے, ان کے دکھ تکلیف میں ان کا ساتھ کھڑا ہو, جب آپ کی باری آئے تو ان کے ساتھ نہ دیں تو پھر بندے کا دل تو دکھتا ہے نا. اچھا یہ آج بھی کسی نے سوال کیا فون پہ بھی کہ میں اور میرے میاں بیمار تھے اور کوئی ہمیں پوچھنے نہیں آیا, اور ہم تو سب کو پوچھنے جاتے ہیں. میرے بچے ان دنوں لوگ بیماریوں سے بہت ڈرے ہوئے ہیں, محبتوں سے نہیں ڈرتے, بیماریوں سے ڈرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ فلاں کو یہ اچھا پتہ بھی نہیں ہے نا, کسی کو کووڈ ہے, کسی کو ڈینگی ہے, کسی کو کچھ ہے, پتہ نہیں کون سا نامراد متعدی ہو کہ وہ آپ کا حال چال پوچھنے آئیں اور جاتے ہوئے بیماری ساتھ لے جائیں. تو اس لیے بہت سے سگی بہنیں بھائی جو بالکل بھاگ بھاگ کے آتے تھے اب نہیں آتے.
تو اگر آپ اس موقع پہ یہ جملہ کہتے ہو جی ہم تو بڑا پوچھنے جاتے تھے، تو اگر تو اللہ کے لیے جایا کریں، چونکہ عیادت اللہ کی طرف سے مسلمان پہ واجب ہے تو اس کا اجر ہے۔ اگر لوگوں کو دکھاوے کے لیے کرتے تھے یا چاہتے تھے کہ آپ کو واپس ریٹرن ملے تو یہ نیت بھی خراب تھی۔ ابھی آپ ٹھیک ہو جائیں، لوگ صحت مند لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں، لوگ خوشحال اور خوشگوار لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں، دکھی لوگوں کے ساتھ، بیمار لوگوں کے ساتھ لوگ عام طور پہ نہیں ہوتے۔ تو ابھی سگی بہنوں اور بھائیوں کے بارے میں بھی بار بار جگہ جگہ خواتین اور لوگ شکوے کرتے ہیں کہ نہیں پوچھتے، ہم نے اتنا خرچ کیا تھا، ہم تو گئے تھے، گاڑی کرا کے گئے تھے، وہ تو فون کرنے کی بھی روادار نہیں، ممکن انہیں لگتا ہو کہ فون میں سے کوئی جرم نکل کے ان کو گلے لگا لے گا، تو اس لیے دفع کریں، نہیں آیا تو نہ صحیح، آتے تو پھر بھی تو آپ کو ان کے لیے میزبانی کرنی پڑتی، بھاگ دوڑ کرنی پڑتی، مشکل وقت ہوتا ہے نا بیماری والا۔ تو اللہ کا شکر کریں بچ گئے، اور آپ کچھ ان لوگوں پہ انویسٹ کریں جو آئندہ کبھی آپ پہ مشکل وقت آئے تو آپ سے محبت سے پوچھنے آ جائیں۔ اچھے لوگ تو دنیا میں ہر جگہ ہوتے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام۔